جس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے جب تک ہمارے پاس رہے جب تک ہمارے پاس رہے ہم نہیں رہے کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے جب تک ہمارے پاس رہے جب تک ہمارے پاس رہے ہم نہیں رہے کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے جب تک ہمارے
ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے. چشم یار کی موجز بیانیاں اللہ ہر چشم یار کی موجز بیانیاں ہر ایک کو ہے گما کے ہر ایک کو ہے گما کے مخاطب ہم ہی رہے. کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے. کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے جب تک ہمارے پاس رہے جب تک ہمارے پاس رہے ہم نہیں رہے. کچھ اس ادا سے آج وہ پہلو نشین رہے. پہلو نشین رہے.